अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। जी हाँ, आज का टॉपिक है कि मुस्लिम हाउसवाइफ अपने घर के लिए दुआ कैसे करें। जी हाँ, अगर आप चाहती हैं कि आपकी दुआ कबूल हो जाए अल्लाह ताला की बारगाह में और वो बिल्कुल भी रद्द ना हो, इसके लिए मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिस पर आपको अमल करना होगा पूरे यकीन के साथ। और इंशाअल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी दुआ कभी खाली नहीं जाएगी। हर औरत ये चाहती है कि उसके बच्चे हमेशा खुश रहें, उसके शौहर हमेशा खुश रहें, उसके घर में खैर व बरकत का माहौल हो, उसकी रोज़ी में बरकत हो, उसके घर के पैसे में बरकत हो, उसके शौहर की कमाई में बरकत हो। लेकिन कभी कभी अल्लाह ताला हमारे किसी गुनाह की वजह से हमारे ऊपर रोज़ी तंग कर देता है। इसके लिए हमें चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार पढ़ें। इस्तग़फ़ार की बरकत से हमारे सारे गुनाह माफ़ होते चले जाते हैं और अल्लाह ताला हमें सही रास्ते पर ले आता है। क्या कोई माँ अपने बच्चे को जलती हुई आग में फेंक सकती है? बिल्कुल नहीं। इसी तरह अल्लाह ताला तो हमें 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है, तो वो हमें दोज़ख की आग में कैसे फेंक सकता है? और जब हम पूरे दिल से उस परवरदिगार को याद करते हैं, उससे दुआ करते हैं, तो वो हमें खाली हाथ नहीं लौटाता। बस ज़रूरत होती है तो पूरे इत्मीनान के साथ उस परवरदिगार से दुआ करने की, पूरे यकीन के साथ दुआ करने की। दुआ मांगने के बाद अगर हमारे दिल में ये ख़याल रहे कि पता नहीं मेरी दुआ कबूल होगी या नहीं, तो अक्सर वो दुआ कबूल नहीं होती। लेकिन अगर अल्लाह ताला से दुआ मांगने के बाद हमारे दिल को इत्मीनान रहे, तो वो दुआ हमेशा कबूल होती है, क्योंकि अल्लाह ताला के मामले में शक और शुबहा की कोई गुंजाइश नहीं है। इसके लिए सबसे पहले आपको पूरे एहतराम के साथ वज़ू करना होगा। और सबसे पहले जब आप जानमाज़ पर जाकर खड़े हों, तो सबसे पहले तहत्तुल वज़ू के 2 रकात नफिल पढ़ें। फिर उसके बाद सलातुल तौबा के 2 नफिल पढ़ें और फिर उसके बाद सलातुल हाजरत के लिए 2 नफिल पढ़ें। ज़ोहर की नमाज़ के वक्त अगर ये अमल किया जाए तो बहुत ही अच्छा है। ये नमाज़ें पढ़ने के बाद आप जिस नमाज़ का वक्त हो वो नमाज़ अदा कर लें, सिर्फ़ असर के वक्त को छोड़कर, और सुबह फजर के बाद जो वक्त क़ज़ा हो जाता है, जब तक क़ज़ा नमाज ना पढ़ी जाए, उस वक्त को छोड़कर, क्योंकि सुबह कादिर के वक्त और असर के वक्त कोई भी नफिल नमाज पढ़ना मना है। फिर उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ें। फिर आपको जो दुआ मांगनी हो अल्लाह ताला से सच्चे दिल से पूरे यकीन के साथ उस दुआ को मांगें। अगर इस तरह से आप पूरी नमाज अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी दुआ कभी खाली नहीं जाएगी। अपनी हाजरत अल्लाह ताला के आगे पेश करें और उससे सच्चे दिल के साथ दुआ मांगें। वो दुआ कभी रद्द नहीं होती। आपने कभी सोचा है कि हम सबसे ज़्यादा किसका फ़ोन इग्नोर करते हैं? जी हाँ, हम सबसे ज़्यादा अपनी माँ का फ़ोन इग्नोर करते हैं, जबकि हम अच्छी तरह से जानते हैं कि एक दिन वो नंबर बंद हो जाएगा, एक दिन उससे कॉल आने बंद हो जाएंगे और सिर्फ रह जाएगा तो एक खाली फ़ोन। अपनी माँ के फ़ोन को कभी इग्नोर मत किया करो मेरी बहनों। अगर अपने लिए कोई दुआ करवानी हो तो अपनी माँ को फ़ोन करके कह दिया करो बस कि अम्मी मैं ये काम करने जा रही हूँ या मैं ये काम करने जा रहा हूँ, आप मेरे लिए दुआ कर दीजिए। तो वो दुआ भी कभी रद्द नहीं होगी, क्योंकि एक माँ अपने बच्चों के लिए हमेशा दुआ करती है, फिर चाहे वो उनसे दूर हो या उनके पास। जिसकी माँ ज़िंदा है ना, उसे फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत ही नहीं। वो सिर्फ़ अपनी माँ से कह दे कि माँ मेरे इस काम के लिए दुआ कर दो, और वो जो माँ जब अल्लाह ताला की बारगाह में अपने हाथ उठाएगी, अपने बच्चों के लिए दुआ करेगी, तो वो दुआ कभी खाली नहीं जाएगी इंशाअल्लाह। ऐसी ही एक दुआ का छोटा सा वाक़या आपको सुनाती हूँ। एक डॉक्टर साहब थे, बहुत बड़े बड़े मरीज़ों का उन्होंने इलाज किया था और वो मरीज़ उनके इलाज से बिल्कुल ठीक हो गए थे। पूरी दुनिया में उनका बहुत नाम था। तो एक दिन फ़ॉरेन की बड़ी कंट्री ने सोचा कि क्यों ना डॉक्टर साहब को
یہاں چھوٹے سے پروگرام کا حصہ بنایا جائے اور ان کو ایک ایوارڈ دے کر نوازا جائے ان کی کامیابی کے لیے، کیونکہ ان کا پوری دنیا میں اتنا نام تھا۔ تو فوراً والوں نے ڈاکٹر صاحب پر فون کیا اور کہا کہ آپ کو ہمارے یہاں چھوٹے سے فنکشن میں شرکت کرنی ہے، جس سے ہم آپ کو چھوٹے سے ایوارڈ سے نوازنا چاہتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب تیار ہو گئے اور اگلے دن انہیں فوراً کے لیے نکلنا تھا۔ تو جب وہ پلین میں بیٹھ کر جا رہے تھے تو پلین میں کچھ خرابی آ گئی اور پائلٹ نے اس خرابی کو دھیان میں رکھتے ہوئے اپنے پلین کو بہت ہی سوجھ بوجھ سے ایک چھوٹے سے ایئرپورٹ پر اتار دیا۔ تو سب نے راحت کی سانس لی۔ تو ڈاکٹر صاحب نے وہاں جا کر کہا اسٹاف سے کہ میرا فوراً پہنچنا بہت ضروری ہے، میرے لیے کچھ انتظام کروا دیجیے۔ لیکن اسٹاف نے ان سے کہا کہ یہ تو ممکن نہیں ہے، اب یہ پلین جو ہے وہ کل تک ہی ٹھیک ہو پائے گا، ہمارا ایئرپورٹ بھی بہت چھوٹا سا ہے اور اب آپ پلین سے نہیں جا سکتے۔ اسٹاف نے انہیں مشورہ دیا کہ ہم آپ کے لیے کار ہائر کروا دیتے ہیں، آپ ڈرائیو کر کے وہاں چلے جائیے گا، 5 سے 6 گھنٹے کا سفر ہے، آپ صبح تک پہنچ جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا ٹھیک ہے، آپ ایک کار ہائر کروا دیجیے، اور ڈاکٹر صاحب ڈرائیو کرتے ہوئے وہاں کے لیے نکل گئے۔ تو راستے میں اتنا تیز آندھی طوفان، اتنی تیز بارش آئی کہ بارش بہت ہی تیز تھی، سڑکیں جام تھیں اور اس رات کا گپ اندھیرا تھا۔ ڈاکٹر صاحب غلط موڑ پر نکل گئے اور شاید راستہ بھول گئے۔ بارش بہت زیادہ تیز تھی اور ڈاکٹر صاحب راستہ بھول چکے تھے، دور دور تک کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ بھوک بہت شدت کی لگی ہوئی تھی کہ انہوں نے آگے چل کر دیکھا کہ ایک کٹیا میں کچھ روشنی ہو رہی ہے، ایک چراغ جل رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے اپنی گاڑی کا رخ اس کٹیا کی طرف موڑ دیا اور جا کر سامنے رکے۔ دروازہ کھٹکھٹایا گیا، ایک عورت نے دروازہ کھولا۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں مسافر ہوں، راستہ بھٹک چکا ہوں، کیا مجھے کچھ دیر کے لیے یہاں پناہ مل سکتی ہے؟ اس عورت نے کہا ٹھیک ہے، آپ اندر آ جائیے۔ اس عورت نے جو بھی کھانا بنا رکھا تھا وہ ڈاکٹر صاحب کے آگے دسترخوان بچھا کر پیش کر دیا۔ ابھی ڈاکٹر صاحب پہلا لقمہ منہ میں دینے ہی والے تھے کہ ان کی نظر سامنے پڑی چارپائی پر پڑی۔ اس پر ایک بچہ لیٹا ہوا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ عورت نے جواب دیا کہ یہ میرا بیٹا ہے، بہت شدید بیمار ہے۔ پھر ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کہ کیا ہوا ہے اسے؟ عورت نے جواب دیا کہ میں نہیں جانتی، لیکن سبھی ڈاکٹروں کا کہنا یہ ہے کہ دنیا میں صرف ایک ہی ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر سلیم، جو میرے بچے کا علاج کر سکتے ہیں۔ میں رات دن محنت کر کے پائی جوڑ کر پیسے جمع کر رہی ہوں تاکہ میں ڈاکٹر سلیم کی فیس چکا سکوں اور اپنے بچے کا علاج وہاں کرا سکوں۔ آپ مجھے مسافر لگتے ہیں، آپ بھی میرے بیٹے کے لیے دعا کریے کہ میں اپنے بیٹے کا علاج ڈاکٹر سلیم سے کروا سکوں۔ تو ان ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کہ آپ کیا عمل ایسا کرتی ہیں اپنے بیٹے کی دوائی کے لیے، علاج کے لیے، آپ مجھے بتائیے۔ عورت نے جواب دیا کہ کچھ خاص نہیں، بس پیسے جوڑتی ہوں اور اپنے رب سے دعا کرتی ہوں۔ اتنا سننا تھا کہ ڈاکٹر صاحب دسترخوان پر بیٹھے ہوئے ہی زار زار رونے لگے اور کہنے لگے کہ میں ہی ڈاکٹر سلیم ہوں، آپ کی دعا قبول ہو گئی میری بہن، میں ہی ڈاکٹر سلیم ہوں۔ مجھے سب سمجھ آ گیا ہے کہ آپ کی دعا اللہ تعالیٰ نے کس طرح قبول کی ہے۔ میرے پلین میں خرابی آنا، پلین کا اس چھوٹے سے ایئرپورٹ پر اترنا، میرا کار ہائر کرنا، میرا راستہ بھٹکنا، راستے کا وہ آندھی طوفان جس نے مجھے تمہارے گھر تک پہنچا دیا، یہ اللہ تعالیٰ کا ذریعہ تھا مجھے تم سے ملانے کا۔ میں تمہارے بیٹے کا علاج ضرور کروں گا انشاءاللہ۔ تو دیکھا آپ نے کہ جب دعا میں سچائی ہو، دعا میں اتنی طاقت ہے کہ وہ راستے خود بخود بنتے چلے جاتے ہیں اور دعا قبول ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر راستہ کھول دیتا ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف سچے دل سے دعا کرنی ہے اور کچھ نہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو میں کوئی بھی بات اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں۔
اللہ حافظ.